السلام علیکم ویورز، اس وقت میں ناظم آباد کے علاقے میں ہوں. ٹو ورڈس ونس اگین، اب آپ بولیں گے ایک ہی علاقے میں آپ ہوتے ہیں وقت. خیر، جہاں پہ خراب چیز ہوگی اس کو میں کیپچر کروں گا، اور یہی میرا ٹارگیٹ ہے کہ کراچی کو ہم ان خراب چیزوں سے اچھا بنا دیں. جہاں پہ خرابیاں ہیں اس کو ہم امپروو کریں. یہ روڈ ہے، ٹھیک ہے، اس کا حال میں آپ. یہ کوئی مونسون کا مہینہ نہیں ہے، بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، یہ ہمارے اپنے اعمال ہیں جو ہمیں مل رہا ہے یہاں پہ. یہ دیکھیں آپ، آپ دیکھتے جائیں اور سچویشن کو انجوائے کرتے جائیں. سوائے کھڈوں کے اور پانی کے کچھ نہیں ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے مجھے بتا دے. لیفٹ سائڈ پہ یہ لائسنس آفس ناظم آباد، ٹھیک ہے، میں آپ کو ایریا بھی بتاتا ہوں کون سا ایریا ہے. لائسنس آفس ناظم آباد، اور یہ سامنے ناظم آباد پیٹرول پمپ، اور یہ رائٹ پہ امتیاز سے روڈ آ رہا ہے. یہ کھڈے نہیں ہیں، جھیلیں ہیں پوری پوری، اس میں نہائیں آپ، انجوائے کریں. مطلب کراچی نہیں ہو گیا، کیا ہو گیا بھائی، گاؤں ہے یہ، شہر ہے، کہاں رہ رہے ہیں ہم لوگ. یہ دیکھیں آپ، کس کی ذمہ داری ہے. یہ بارشوں کا مہینہ نہیں ہے، یہاں کوئی بارش، کراچی میں بارش نہیں ہوتی ہے بھائی. ماشاءاللہ جو حالات ہیں اس سے دور دور تک بارشوں کا کوئی آسرا نہیں ہے کراچی میں. یہ سامنے لائسنس آفس ہے، اور یہ دیکھیں یہ مین روڈ کا حال ہے بھائی، دیکھتے جائیں آپ، پانی ہی پانی، کیچڑ ہی کیچڑ، کھڈے ہی کھڈے. یہ دیکھیں، یہ اس کی ویڈیو تو خیر میں بنا چکا ہوں کہ روڈ کھود دیا بنانے کے بعد، اور گٹر کے پائپ لائن ڈال رہے ہیں سیوریج کے. یہ دیکھیں، تو کس کس چیز کو روئیں، کس کس چیز پہ افسوس کریں. کوئی نہ کوئی وے آؤٹ تو ہوگا اچھا آپ لوگوں کی نظر میں، بتائیں پھر اس پہ کام کریں گے انشاءاللہ، تاکہ بیٹرمنٹ پاکستان، پورا کراچی اچھا ہو سکے. ٹھیک ہے جناب.